जनरल साहब, खैबर जिला में हालिया झड़पें हुई, फोर्सेस ने मुंह तोड़ जवाब दिया और फिर भक्कर में खुदकुश हमला हुआ। क्या ये रवायती सरहदी तनाव है? क्या आप समझते हैं कि काबुल इंतजामिया अपनी सरजमीन पर मौजूद शिद्दत पसंद ग्रोहों पर कंट्रोल खो चुकी है, या ये फिर एक स्ट्रेटेजिक लेवरेज के तौर पर इस्तेमाल हो रहे हैं? देखिए, ये तो उन पे कंट्रोल तो अब नहीं कह सकते कि मुकम्मल तौर पे खो चुकी है। ये सिर्फ बिक चुके हैं ना। ये देखो, इन्होंने अपना अफगानियों का नाम कटा दिया। इन्हें जो पैसे मिल रहे हैं, और देखिए मैं आपसे शेयर करता हूं कि 2021 में अमेरिका ने वहां से विड्रॉल किया, $7.3 बिलियन का असला छोड़ा, और मुझे पता चला कि 2021 और 2022 में इन्हें तकरीबन $4 बिलियन अमेरिका की तरफ से मिले, और फिर 2023 और 24 में $2 से $3 बिलियन देते रहे, और पिछले साल भी तकरीबन $1 बिलियन दिया। ये उस इमदाद के अलावा है जो मिलियंस ऑफ डॉलर्स दे रहा है अक़वाम मुत्तहिदा। तो भाई कहाँ गया? वहाँ औरतों को तालीम नहीं है, 7 औरतें मार दी, 8 जख्मी कर दी काबुल में, और वहाँ पे ये दहशतगर्द तंजीमें फल फूल रही हैं। ISKP वाले जो थे सीरिया इराक में ऑपरेट कर रहे थे, अफगानिस्तान कैसे पहुंच गए? भाई रास्ता उनके साथ तो बॉर्डर नहीं लगता, कौन इनको लेकर आया? तो ये बिके हुए हैं। इसमें इजराइल मोसाद पूरी तरह इन्वॉल्व है, मोसाद ईरान में भी इन्वॉल्व है, और इंडिया जो है वो पूरी तरह इन्वॉल्व है इसमें अफगानिस्तान में। और मोदी बेशरम अब देखें, पाकिस्तान से तो शिकस्त खाई, और जब हालात अमेरिका किसी वक्त भी हमला कर सकता है खुदा न खास्ता ईरान पे, तो चले गए हैं इजराइल और कह रहे हैं उनसे हम दिफाई मामलात करेंगे, हम सिक्योरिटी की डील करेंगे, हम इनोवेशन में कोऑपरेशन करेंगे, हम AI में कोऑपरेशन करेंगे, जॉइंट प्रोडक्शन करेंगे। और रिपोर्ट हो रहा है कि शायद $8 बिलियन से ज़्यादा कोई दिफाई मुआहदा इनका हो जाए। पाकिस्तान का दिफाई बजट आप देखें $7 बिलियन है। हमारे बजट से ज़्यादा वो एक डिफेंस डील करने जा रहे हैं इसराइल के खिलाफ, और अब अरबों से भी दोस्ती का लिबादा उड़ा हुआ है मोदी बेशरम ने। वहाँ अरबों से दोस्ती लगाई हुई है। इसराइल कहता है मैं ग्रेटर इसराइल बनाऊंगा, अरब स्टेट पे कब्जा करूंगा, और मोदी देखें इसराइल के साथ जाके जुड़ रहा है। तो ये हमें सारी गेम समझनी होगी कि इसमें जो नेक्सस है इंडिया, इसराइल, मोसाद और ये अफगानिस्तान और कुछ बैरूनी ताकतें जो इनकी तरफ से उनको मतलब ये लेवरेज दे रही हैं। तो हमें पाकिस्तान के मफाद में सामने रख के बात करनी चाहिए। KPK में देखें, आपने मिसाल खैबर की दी, फिर देखें कोहाट में चकदरा के पास DSP को शहीद किया गया, और उसमें उन जख्मियों को लेके जा रही थी पुलिस की वैन, उसको आग लगा दी गई, और उनके जनाजे में कोई सियासी लीडर ने शिरकत नहीं की। वहाँ मिलिट्री के लोग थे, लॉ इन्फोर्सिंग के थे, लोकल थे, अवाम थी, लेकिन वहां पे सियासी नुमाइंदगी की सिफत जो थी मौजूदगी बिल्कुल नहीं थी। तो हमें देखिए, हमारे अंदर जो है ना, हमें सिस्टम ऑफ अकाउंटेबिलिटी लाना होगा। जो पाकिस्तान को पे अपनी पार्टी को ज्यादा तरजीह देते हैं, मेरा अपना ख्याल है वो पाकिस्तान के खैर ख्वाह नहीं है बल्कि पाकिस्तान के दुश्मन है। पाकिस्तान का जो मफाद है उसकी इंटरेस्ट पहले रखनी होगी, पार्टी का मफाद बाद में रखना। बिल्कुल सही। पाकिस्तान सबसे पहले 2007 से 2016 तक पाकिस्तान ने दहशतगर्दी की बड़ी बदतरीन लहर देखी, और अब भी ऐसे लग रहा है कि जैसे वी आर जस्ट ऑन द ब्रिंक ऑफ अनदर इंसर्जेंसी साइकिल। डोंट यू थिंक दिस इज अ हाई टाइम कि हम अपने नेशनल एक्शन प्लान पे अब अमलन काम करें, इसको फॉलो करें? क्योंकि एक प्लान हमारे पास है, हम उस पे क्यों नहीं काम कर पा रहे अभी तक? बिल्कुल, ये बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है कि नेशनल एक्शन प्लान पे तमाम पार्टियों ने साइन किए हुए हैं, इसमें कंसेंसस है। उसमें सिर्फ जो काइनेटिक काम है वो हमारी बहादुर अफवाज, हमारी बहादुर पुलिस, हमारी लॉ इन्फोर्सिंग एजेंसीज, वो अपनी जान के नजराने लहू से उसकी हिफाजत कर रहे हैं। बाकी काम क्यों नहीं हो रहा? स्मगलिंग क्यों नहीं रुक रही? वहाँ डेवलपमेंट क्यों नहीं हो रही? वहाँ सिविल एडमिनिस्ट्रेशन क्यों फाल नहीं है? वहाँ पुलिस क्यों इफेक्टिवली काम नहीं कर सकी? और देखें 18th अमेंडमेंट के बाद तो लॉ एंड ऑर्डर तो प्रोविंशियल सब्जेक्ट है। ये पुलिस पे जो हमले हो रहे हैं, उनके शहादतें हो रही हैं, जो सिक्योरिटी सिचुएशन बनी हुई है, तो कहाँ ये प्रोविंशियल गवर्नमेंट? तो जब बजट जाने की बारी आती है तो बजट में 90% से ज्यादा फाइनेंशियल एड उनको फेडरल गवर्नमेंट देती है।
تو پیسے لینے آ جاتے ہیں، جہاں ڈیلیورنس ہے وہاں پہ ان سے سوال نہ کیا جائے. تو میرا خیال ہے اب ہمیں وی ہیو ٹو کال اسپیڈ اے اسپیڈ. جہاں آپ کی پریویلیجز ہیں، جہاں آپ کے پرکس ہیں، جہاں آپ کو سہولیات دی جا رہی ہیں، آپ کی اکاؤنٹیبلٹی بھی ہوگی. جو پاکستانی مفاد کے خلاف کام کر رہا ہے، پاکستان سے زیادہ پارٹی کو ترجیح دے رہا ہے، پاکستانی عوام کو اس کی اکاؤنٹیبلٹی کرنی چاہیے. اور ہمیں ایسے لاز بنانے چاہیے کہ کوئی بھی پاکستان کی اسٹیٹ کو اگر مائنڈ کرتا ہے تو قانون کو حرکت میں آنا چاہیے. ٹھیک، بالکل صحیح سر. اس وقت پاکستان نے بڑے واضح طور پر کہا ہے کہ اب ہم اس حوالے سے فیصلہ کن مراحل میں داخل ہو رہے ہیں. فورسز نے ثابت بھی کیا ہے اور افغانستان کے اندر سٹرائکس بھی کی ہیں. اب جس طرح پاکستان کے شہروں تک دہشت گردی کی نئی لہر آ رہی ہے، تو کیا یہ کراس بارڈر سٹرائکس میں مزید اضافہ ہونے جا رہا ہے؟ دیکھیں، میرا نہیں خیال اضافہ ہوگا، کیونکہ ہمارا جو ہم نے نیشنل انٹیلیجنس فیوژن اینڈ تھریٹ اسسمنٹ سینٹرز بنا دیے ہیں، اور پنجاب میں پروونشل انٹیلیجنس فیوژن اینڈ تھریٹ اسسمنٹ کا افتتاح ہو گیا ہے. باقی صوبے بھی ہیڈ کوارٹر کھل رہے ہیں. اس میں 50 سے زیادہ جو ہے انٹیلیجنس کے ادارے یا باقی لا انفورسنگ کی جو انپٹ آتی ہے وہ اس سے منسلک ہے. تو ہمیں یہ چاہیے کہ انٹیلیجنس بیس آپریشن جو ہیں اس کو کنٹینیو کریں، اس میں کولیٹرل ڈیمیج کو مینیمائز کریں، اور جو کالی بھیڑیں اندر آ چکی ہیں بارڈر کو سختی سے سیل کریں، اور اس میں بالکل زیرو ٹالرنس رکھیں. اور کوئی بھی انلیگل اگر کراس کر کے آتا ہے اتھرائز چینل سے، اس کے خلاف ایکشن لیا جائے. اور اگر جو باقی پورس بارڈر ہے وہاں پہ لوگوں کو آن بورڈ کیا جائے، انہیں کمیونیکیشن ڈیوائسز دیے جائیں، انہیں حوصلہ دیا جائے، ان کی مدد کی جائے کہ اگر کسی بھی ٹیررسٹ کی پریزنس ان کو فیل ہوتی ہے تو چپ نہ رہیں، فوراً لا انفورسنگ ایجنسیز کو اطلاع کریں تاکہ ان کا کلا کم کیا جائے. اور جو لوگ ان کو اپنے پاس پناہ دیتے ہیں، ان سے سمپتھائز کرتے ہیں، ان کی مدد کرتے ہیں، ان کے خلاف قانونی کارروائی کریں اور انہیں بھی وہی سزائیں دیں جو ٹیررسٹ کی ہیں. تو ہمیں یہ سارے سخت فیصلے کرنے ہوں گے اور انہیں انشور کرنا ہوگا، تبھی پاکستان میں امن آ سکتا ہے. جب تک عوام کو دیکھ رہے ہیں کہ آن بورڈ خوارج کے نہیں کریں یہاں گے، پہ سلیپر سیلز بھی موجود ہیں اور بڑے چانسز ہیں کہ وہ بھی ایکٹیو ہو جائیں، تو اس کے لیے کاؤنٹر ٹیررزم فورسز کو مزید اندرون ملک کارروائیوں کی ضرورت پڑ سکتی ہے، رائٹ؟ دیکھیں، سلیپر سیل تو پہلے ایکٹیویٹ ہوئے ہیں. یہ جیسے بلوچستان میں دہشت گرد کارروائی ہوئی، اس میں 300 کے قریب جو ہے ہم نے فتنہ ہندوستان جو تھے ان کو جہنم واصل کیا. تو یہ سارے 300 تو مارے گئے، کچھ بھاگ بھی گئے، کچھ پکڑے بھی گئے. تو بھاگ کے گئے، یہ کہاں چھپ گئے، کچھ کے پیچھا کر کے مار دیا گیا، بٹ اسٹل دیکھیں کچھ تو چھپے ہوئے ہیں. اور جس طرح سے KPK میں آپ دیکھیں وہ چھپ کے حملے کر رہے ہیں، تو کسی نے تو ان کو پناہ دی ہوئی ہے. کوئی تو ان کو دیکھیں وہاں سے گاڑیاں دیتا ہے، کوئی چلا جاتا ہے. تو اس قسم کی ہماری جو انٹیلیجنس بیس آپریشنز ہیں، اور ہمیں انہیں آئیڈینٹیفائی کر کے ان کا کلا کما کرنا ہوگا. اور پاکستانی دیکھیں فوج، پاکستانی لا انفورسنگ ایجنسیز کون ہیں؟ وہ پاکستان کے عوام میں سے آئی ہوئی ہیں. ایک بیٹا فوج میں ہے، دوسرا پولیس میں ہے، تیسرا کوئی بزنس کر رہا ہے یا اور کوئی پرائیویٹ کام کر رہا ہے. تو پاکستانی عوام، پاکستان اور فوج یا لا انفورسنگ ایجنسیز کا جو ہے دلی رشتہ، اس کو کوئی جدا نہیں کر سکتا. اور ہم نے ایز اے قوم متحد ہو کے اس کا کلا کما کرنا ہے. تو انشاءاللہ ہم کر دیں گے. پاکستان اگر جو ہے 4 دن سے کم عرصے میں اپنے سے 6 گنا بڑا دشمن کو شکست دے سکتا ہے. ہمیں صرف یہ ہے کہ جو اندر ہمارے دشمن چھپ گئے ان کا ہمیں صفایا کرنا ہوگا، ان کو آئیڈینٹیفائی کرنا ہوگا. کیونکہ باقی پاکستان کے علاوہ چین ہے اور بھی 6 بڑے ممالک ہیں جو کہ وہ بھی نالہ ہیں افغانستان کی سرزمین، ان کے خلاف بھی استعمال ہو رہی ہے. تو یہ مسئلہ صرف پاکستان کا نہیں رہا. بالکل صحیح کہہ رہی ہیں آپ. دیکھیں جو رشیا نے لیٹسٹ ان کے فارن آفس نے رپورٹ جاری کی ہے، اس میں انہوں نے فیکٹس اینڈ فگر بتائے ہیں. انہوں نے کہا کہ داعش جو اس وقت افغانستان میں ہے، اس کے 3000 سے زائد وہاں لوگ جنگجو موجود ہیں. اور طالبان جو سو کالڈ ہیں، ان کے انہوں نے کہا 5 سے 7 ہزار ہے. اسی طرح انہوں نے کہا ETIM کے وہاں کو 1200 لوگ موجود ہیں. اور اسلامک موومنٹ آف ازبکستان، جس کو آپ کہہ رہے ہیں ترکستان اسلامک موومنٹ، دیکھیں پہلے اس کا نام تھا اسلامک جو ہے موومنٹ آف ازبکستان IMU. اب اس کا نیا نام دے دیا گیا ہے کہ ترکستان اسلامک موومنٹ، کہ ازبکستان کو بھی انوالو کرو اور ترکمنستان کو بھی انوالو کرو. تو یہ اس میں ساتھ انہوں نے سٹیٹ کیا ہے کہ یہ جو طالبان وہاں پہ سو کالڈ ہیں، پاکستان کے جو یہ فتنہ جو خوارج ہیں، یہ 5 سے 7 ہزار ہے. اور یہ بنیادی وجہ ہے
کہ پاکستان کے اس وقت جو افغانستان کی گورنمنٹ ہے اس کے ساتھ تعلقات بہتر نہیں ہو رہے، اور نہ صرف پاکستان کے لیے خطرہ ہے بلکہ پورے ریجن کے لیے خطرہ ہے۔ تو ہمیں ایسی رپورٹس کو بنیاد بنا کے رشیا کو ساتھ میں لانا چاہیے، چائنا کو ساتھ میں لانا چاہیے، اس کا بارڈر بھی افغانستان سے ملتا ہے، تاجکستان میں چینی کو مارا گیا ہے اس کو ساتھ ملائیں، ایران کو ساتھ ملائیں، تو ترکمانستان کو بھی ملائیں، ازبکستان کو بھی ملائیں، اور ایک ریجنل اپروچ کے تحت ان پہ پریشر ڈالیں اور انہیں کہیں کہ اگر آپ کلا کما نہیں کر سکتے ان دہشت گردوں کو، ہم آپ کے ساتھ مل کے کر دیتے ہیں اور ڈپلومیٹکلی بھی بات کر رہے ہیں۔ جی بالکل ٹھیک۔